تو یہ کتنا بخل کرتا ہے شکر ادا کرنے میں اسے خود سمجھ آ جائے گی. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, اور اس کی ایک خصلت یہ ہے کہ یہ دولت کی محبت میں بڑا سخت ہے. دولت کی محبت یہ بہت زیادہ اپنے سینے میں پال چکا ہے, اور یہ دولت اس کی محبوبہ بن گئی ہے. دولت تو اس کی ضرورت ہونی چاہیے تھی, لیکن اس نے اس کو اپنی محبوبہ بنا لیا. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, اس کو محبت زر شدت سے ہو گئی ہے. سویر سے شام تک اس کا وظیفہ ہی یہی ہے, اس کی زندگی کے اندر منصوبے یہ چلتے ہیں. اللہ نے اتنا نوازا ہوا ہے, اس کی ساری زندگی آسودگی سے گزر سکتی ہے جتنا اس کے پاس موجود ہے, لیکن اس کے باوجود ہر وقت اس کے دماغ کے فیتے پہ یہی چلتا ہے اور یہی کہانی چلتی ہے, یہ زیادہ کیسے ہو, یہ زیادہ کیسے ہو, یہ زیادہ کیسے ہو. اس اضطراب نے اس کو بے چین کر دیا ہے, اور خواہش زر نے, حفظ زر نے اس کا چین چھین لیا ہے, اور اتنی محبت جاگزی ہو گئی اس کے دل میں کہ اللہ کی محبت کے لیے اس کے دل میں جگہ ہی نہیں بچی. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. اللہ اکبر. اب پہلے گھوڑوں کی اداؤں کی قسمیں کی, پھر اس کے بعد حضرت انسان کی یہ جو بڑی خامیاں تھیں, جو خامیاں جڑ ہیں اس کی باقی خامیوں کی, ان کو بیان کیا. ایک تو ناشکرہ ہے, جو ملا ہے اس پہ یہ شکر ادا نہیں کرتا, حالانکہ اگر وہ شکر ادا کرے, رب کا وعدہ ہے کہ اگر تم شکر ادا کرو گے میں اور زیادہ دوں گا. ایک تو یہ شکر نہیں کرتا, اور دوسرا یہ ہے کہ دولت کی محبت اس کے رگو ریشہ میں رچ بس گئی ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان بد نصیب لوگوں کی کہانی بیان کرتے ہوئے کہا جو دولت کو مقصود ہی بنا بیٹھے. الذی جمع مالا وعدد, یہ وہ بد نصیب لوگ ہیں جو مال کو جمع کرتے ہیں اور گنتے رہتے ہیں, بار بار حساب کرتے ہیں. الذی جمع مالا وعدد, مال کو جمع کیا, وعدد, اور بار بار اس کو گنتے رہے, اتنے ہو گئے, اب اتنے ہو گئے. اللہ کلا لینبذن فی الحطام, پہلے شرف میں الذی جمع مالا وعدد یحسب ان مالہ اخلد, یہ گمان کرتے ہیں کہ ہمارا مال ہمیں لافانی کر دے گا, مال کی کثرت سے ہم محفوظ ہو جائیں گے اور ہمارا کچھ نہیں بگڑے گا, دولت اتنی ہوگی تو ہم ہر طرح سے حفاظتوں کے سار میں آ جائیں گے, ہمارا مال ہمیں لافانی کر دے گا. یحسب ان مالہ اخلد, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کلا, ایسا ہرگز نہیں ہے, یہ تمہاری بھول ہے کہ مال تمہیں لافانی کر دے گا, مال تمہیں مرنے نہیں دے گا, مال تمہیں محفوظ کر لے گا. کلا, ایسا ہرگز نہیں ہے, بلکہ کیا ہے, لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَ, ہم تمہیں پکڑ کے آگ میں ڈال دیں گے. لَيُنْبَذَنَّ کے لفظ پہ اگر غور کیا جائے تو عربی میں جب ان کا جوتا پرانا ہو جاتا تو پرانا جوتا جب پہننے کے بھی قابل نہ رہتا تو اس کو اتار کے ایسے حقارت سے پہنتے, اور اس کے لیے لفظ استعمال کرتے, نبست النعل, میں نے جوتا پھینک دیا. وہ جوتا جو پاؤں میں ڈالنے کے بھی قابل نہ رہے اور اتنا پرانا ہو جائے کہ اس کو اب جو ہے وہ مزید مرمت بھی نہ کروانا ممکن ہو, تو اس کو پھر پھینکا جاتا ہے, اور پھر اس کو وہ حقارت سے پھینکتے ہیں, اور وہ جوتا چلتے ہوئے تنگ کرتا ہے تو پھر اس کو اتار کے حقارت سے عرب پھینک دیتے ہیں. تو اس کے لیے لفظ بولتے ہیں نبست النعل, میں نے جوتا پھینک دیا, حقارت سے پھینکنے کو نبز کہتے ہیں. اور یہی لفظ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا کلا لینبذن فی الحطام, اے اہل عرب جس طرح تم جوتا پرانا حقارت سے پھینکتے ہو, ہم حقارت سے تمہیں آگ میں ڈال دیں گے. کلا لینبذن فی الحطام, یہ ان مالداروں کی کہانی ہے جنہوں نے مال کو اپنا معبود بنا لیا, مال کو اپنا مقصود بنا لیا, مال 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 ہر قدر پامال کر دی, ہر قدر کی قربانی دے دی مال کے بدلے, اور مال ہی ان کا مقصود بن گیا, اور یہ سمجھے کہ یہ مال جو ہے وہ ان کو لافانی کر دے گا, ان کو مرنے نہیں دے گا, ان کے لیے حفاظتی حصار بن جائے گا. کلا لینبذن فی الحطام وما ادراک ما الحطام, اللہ فرماتا ہے جانتے ہو جس حطامہ میں, جس آگ میں تمہیں ڈالا جائے گا وہ آگ کیا ہے؟ مل حطامہ, کیا تمہیں پتا ہے وہ حطامہ کیا ہے؟ پھر خود فرمایا نار اللہ الموقدۃ التی تطلع علی الافئدہ, یہ اللہ کی جلائی ہوئی آگ ہے جو دل کھا جائے گی, جو کلیجے چاٹ جائے گی.
تو حب زر یہ حب دولت اور حب دنیا یہ تمام برائیوں کی جڑ ہے. تو اس لیے اپنے اندر سے محبت زر کو نکالنے کی کوشش کیجئے اگر کہیں آپ کو داخل ہوتی محسوس ہو رہی ہے. اور حب دولت کو نکالنے کے لیے زکوٰۃ صدقات اسلام نے ہمیں یہ نظم دی ہے. اقبال نے کہا تھا حب دولت تلف می سازت زکوٰۃ, زکوٰۃ حب دولت کو زائل کرتی ہے. جب اللہ کی راہ میں لٹاؤ گے تو اس سے کم بھی نہیں ہوگا. میرے حضور نے تین چیزیں قسم کر کے کہیں. حضرت ابو کبشہ الانماری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, میرے حضور نے ارشاد فرمایا اگر کوئی شخص کسی کو معاف کر دیتا ہے تو اس کی عزت کم نہیں ہوگی, میں محمد اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں. دوسری بات میرے حضور نے فرمائی کہ جو شخص مانگنے لگ جاتا ہے, سوال کا دروازہ کھول لیتا ہے, اللہ اس کے لیے محتاجی کا دروازہ کھول دیتا ہے, اس کی کبھی کمی پوری نہیں ہوتی. اور تیسری بات میرے حضور نے قسم کر کے کہی ما نقص مال عبد من صدقہ, کہا میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ صدقے سے مال کم نہیں ہوتا, صدقے سے مال گھٹتا نہیں ہے. تو ایک تو مال بھی نہیں گھٹے گا.